حزب اللہ بسم اللہ عزیز علیہ عزیز صلیم السلام علیکم آج کا موضوع جو ہے وہ سیالکوٹ کی دھرتی سے پیدا ہونے والے عظیم شاعر فیض احمد فیض کے بارے میں ہوگا جہاں اقبال نے جس دھرتی سے جنم لیا فیض احمد فیض بھی وہیں اسی شہر میں پیدا ہوئی آپ کے قدیم رومانوی شاعر انقلابی شاعر اور ترقی پسند تحریک کے کے شعرا میں ان کا شریک ہوتا ہے شمار ہوتا ہے فیض فیض کا اگر بہت سے پہلوؤں کا ذکر کریں تو جو ایسے بہت سے پہلو ہیں جو کم لوگ جانتے ہیں آج ان کا میں ذکر کروں گا سب سے پہلے تو فوج میں ملازمت اور جنگی تجربات احمد فیض نے برطانوی ہندوستان ہندوستانی فوج میں کیپٹن کے عہدے سے ملازمت کی تھی دوسرے جنگ عظیم کے دوران وہ انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں خدمات سے انجام دے رہے تھے ان کا فوجی پس منظر ان کے بہت سے قارئین کو حیران کر دیتا ہے کیونکہ انہوں نے عموماً ایک انقلابی شہر کے طور پر دیکھا جاتا ہے ویسے فیض احمد فیض نے ہر دور میں ماشاء کے خلاف آواز اٹھائی فیض احمد فیض کی زندگی میں جو سب سے اہم کیا ہے حصہ ہے وہ نصر نگاری اور صحافت بھی ہے اگرچہ فیض احمد فیض کو شہر کے طور پر یاد رکھا جاتا ہے مگر انہوں نے کئی سال صحافت کے میدان میں بھی کام کیا روزنامہ پاکستان ٹائمز کے مدیر رہے ترقی پسند فکر کے فروغ کے لیے صحافت کو محصر ہتھیار کے طور پر استعمال کیا اس کے علاوہ جو دیکھتے ہیں روسی ادب اور زبان سے گہرا تعلق فیض کو روسی ادب سے گہرا لگا ہوتا ہے خاص طور پر دوستو اس کی اور ٹلسٹائک جیسے مصنفین سے انہوں نے روسی زبان میں بانسی کی تاکہ وہ اصل مطن کو سمجھ سکیں ان کا نظریاتی جکاؤ بھی سوشلسٹ فکر کی طرف تھا جس میں روسی ادیبوں اور فقرین کا بڑا اور آپ روسی انقلاب سے بہت زیادہ متاثر تھے جو اگلا ایک ہے کہ راول پنڈی اس کیس اور قید کا فلسفہ فیض کو انیس سو میں راول پنڈی سازش کیس کے تحت قید کیا گیا انہوں نے قید کے دوران نہ صرف بہترین شاعری کی جیسے زندہ نامہ بلکہ قید کو ایک تخلیقی تجربہ کے طور میں بدل دیا ان کا کہنا ہے ہمیں قید میں چاندنی راتیں بھی نصیب ہوئیں اور تنہائی میں بہت سے چہرے بھی یاد آئے اس کے علاوہ نوبل پرائز کے لیے نامزدگی جو ہے بہت اہم پہلو ہے ان کی زندگی کا بہت کم لوگ جانتے ہیں کہ فیض احمد فیض کو نوبل انعام کے لیے بھی نامزد کیا گیا تھا اگرچہ وہ یہ اعداد حاصل نہ کر سکے مگر ان کی شاعری کا عالمی سطح پر اعتراف ہوا انیس سو باسٹھ میں انہوں نے لیلا نمر ایوارڈ سے نوازا کیا جو اس وقت بہت, بہت بڑا بین الاقوامی ایوارڈ سمجھا جاتا تھا محبت جمالیات اور نسوانی حسن سے لگاؤ احمد کی شاعری میں جمالیات اور محبت مرکی موضوعات ہیں لیکن یہ صرف رومانوی نہیں بلکہ انسان دوستی کے جذبے سے سرشار ہے ان کے کئی اشعار بداہر مجموعہ محبوبہ کے لیے ہوتے ہیں مگر اصل میں وہ وطن عوام یا مظلوم انسانیت کے کتاب میں تو مثال مجھ سے پہلی سی محبت میرے محبوب نامان یہ ایک مشہور شعر ہے ان کا تھیٹر اور فلم سے بھی دلچسپی فیض کو تھیٹر موسیقی اور فلم سے بھی گہری دلچسپی تھی انہوں نے کچھ فلموں کے گیت بھی لکھے جیسے فلم جاگو ہوا وغیرہ انہوں نے پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس میں بھی تخلیق اور ثقافتی کاموں میں کو فروغ دیا جلاوطنی اور بین الاقوامی دورے فیض کی زندگی کا بڑا حصہ جلاوطنی میں گزرا وہ لبنان برطانیہ روس اور کئی ممالک میں مقیم رہے اس دوران انہوں نے عالمی ادبی حلقوں میں پاکستان کا نام روشن کیا اور فلسطین ویتنام اور دیگر مظلوم عوام سے ہمدردی کا اظہار بھی کیا اور ہر سطح پر ان کے لیے آواز بھی اٹھائی اردو پنجابی اور انگریزی پر مہارت خیر نہ صرف اردو بلکہ انگریزی اور پنجابی پر بھی مکمل عبور رکھتے تھے ان کی انگریزی نثر بھی اعلیٰ درجے کی سمجھی جاتی ہے پنجابی زبان کے کئی عناصر ان کے شاعری میں محسوس کیے جا سکتے ہیں خاص طور پر دھرتی سے محبت یعنی انہی انہیں اپنی زمین سے اپنی دھرتی سے بے پناہ لگاؤ تھا اس کا اظہار انہوں نے اردو پنجابی اور انگریزی زبان میں اور اپنی شاعری میں بھی مختلف مقامات پر کرتے رہے ذاتی زندگی کے نرم گوشہ فیض ایک نہایت نرم دل اور عاجز انسان تھے ان کی بیوی بی ایلس فیض ان کی زندگی کا روشن پہلو تھی جو خود بھی سوشلسٹ فکر کی حامی تھیں ان کی بیٹی سلیمہ ہاشمی پاکستان کی معروف مصورہ اور ثقافتی کارکن ہیں جو فیض کی فکری وراثت کو آگے بڑھا رہی ہیں اور ان کے نظریات الحاظ سے فیض سے ملتے جلتے ہیں تو عزیز طلبہ یہ تھا فیض کے بارے میں بہت سارے ایسے پہلو ہیں جو کم لوگ جانتے ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنے اور ان کو اجاگر کرنے کی کوشش کی ہے امید ہے آپ اسے پسند کریں گے اور لائک بھی کریں گے شیئر بھی کریں گے سبسکرائب بھی کریں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایسے عظیم شورا یا کے بارے میں تعارف کا سلسلہ جاری رہے گا اللہ حافظ